نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Quranic Basic Grammar Course by Nurul Huda. Batch 2 and verb revision students, आप सबको खुश आमदीद है। लेक्चर नंबर 45 में हमारा आज का टॉपिक है मुजारे के तगय्युरात, फेल मुजारे खफीफ या मंसूब। स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को अल्लाह ताला की तौफीक और मदद से। जैसे इसम का इराब होता है इसी तरह फेल का इराब भी होता है। इसम मरफू, मंसूब और मजरूर होता है, जबकि फेल मरफू, मंसूब और मजजूम होता है। लेकिन दोनों में फर्क सिर्फ मजरूर और मजजूम का है। फेल माजी मबनी अस्मा की तरह अपनी शक्ल तब्दील नहीं करता, लेकिन फेल मुजारे अपनी नॉर्मल शक्ल के अलावा भी कुछ शक्लें अख्तियार करता है। फेल मुजारे की इन शक्लों को हम फेल मुजारे खफीफ या फेल मुजारे अखफ के नाम से ग्रामर की बुक्स में पढ़ते हैं। फेल मुजारे खफीफ को फेल मुजारे मंसूब भी कहा जाता है। जब हमने फेल मुजारे की बेसिक गर्दान बनाना सीखी थी यफ़अलु के वजन से, तो वहां हमने सीखा था कि फेल मुजारे की रिजेम्बलेंस इसम के साथ है। जैसे हमने एक किस्म की वाहिद मुसन्ना और जमा बनाई, इसी तरह फेल मुजारे के सिगे की भी वाहिद मुसन्ना और जमा बनेगी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं किस्म लेती हूँ मुस्लिमुन, तो मुस्लिमुन वाहिद इसम है, इसकी मुसन्ना मुस्लिमानी, जमा मुस्लिमीन। इसी तरह जब हमने यफ़अलु के वजन पर वाहिद मुज़क्कर गायब का पहला सीगा बनाया था, तो ये वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा मुसन्ना मुज़क्कर गायब का सीगा कैसे बना था, यफ़अलानी, और जमा मुज़क्कर गायब का सीगा बना था यफ़अलूना। फिर इसी तरह हमने फेल मुजारे की इसम से रिजेम्बलेंस को समझा था। अब यहाँ एक और रिजेम्बलेंस आ गई कि जैसे इसम का एराब होता है इसी तरह फेल मुजारे का एराब भी होगा और वो मुख्तलिफ शक्लें अख्तियार करेगा। तो ये सिमिलैरिटीज आ गई। हमने जो बेसिक गर्दान पढ़ी थी फेल मुजारे मारूफ की, वो मरफू गर्दान थी, यानी उस गर्दान का एराब मरफू था। अब आज हम फेल मुजारे मंसूब की गर्दान बनाना सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो जब हमने फेल मुजारे को उसमें ताकीदी मफहूम लाना सीखा था, तो हमने उस वक्त फेल मुजारे के गर्दान को 5 रोज में डिवाइड किया था। आज हम फेल मुजारे मारूफ के गर्दान को 3 रोज में डिवाइड करेंगे और फिर समझते हैं इसको कि फेल मुजारे मंसूब की गर्दान कैसे बनेगी। स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। फर्स्ट रो जो हम बनाएंगे वो कौन सी रो होगी, जिसमें हमें वो तमाम सीगे लेकर आने हैं जिनके आखिर में पेश है यफ़अलु, तफ़अलु, तफ़अलु, अफ़अलु, नफ़अल। ये हमारी फर्स्ट रो है। दूसरी रो में, सेकंड रो में हम वो सीगे लेकर आएंगे जिनके आखिर में आनी, ऊना और ईना मौजूद होंगे। तो अब हम देखते हैं कैसे करेंगे इसको। यफ़अलानी, तफ़अलानी 3 टाइम्स हो जाएगा ये। यफ़अलूना, तफ़अलूना, तफ़अलीना। ये हमारी सेकंड रो आ गई। अब पीछे हमारे पास सिर्फ 2 सीगे बचते हैं जमा होने से, यफ़अलना, तफ़। तो ये हमारी फेल मुजारे की जो मारूफ की गर्दान थी ना, ये 3 रोज में डिवाइड हो गई। अब हम इसे मंसूब करना सीखते हैं। क्या करेंगे स्टेप बाय स्टेप देखिएगा। पहली रो को हमने लिख लिया। अब हम क्या करेंगे,
इन सीगों के आखिर में अगर आप लोग गौर करें तो आपको पेश मिल रहे हैं। इसी बेस पर हमने इसम को जो है मरफू कहा था। जिस किस्म के आखिर में आपको पेश मिलेगी या दम्मातैन मिलेंगी वो इसम मरफू होगा। इसी बेस पर फेल मुजारे की गर्दान को मरफू कहा गया था। राइट। अब यहाँ से क्या करना है, इस पेश को रिमूव करना है और जबर में तब्दील कर देना है, यानी इस पेश की जगह हम जबर ले आएंगे। तो क्या बनेगा, यफ़अलु से यफ़अला, तफ़अला, तफ़अला, अफ़अला, नफ़अला। तो हमारी पहली रो जो है ये मंसूब हो गई है। ठीक है। सेकंड रो को देखिएगा प्लीज। इसमें आनी की साउंड्स वाले हमारे सारे सीरियल मौजूद हैं। इस रो में हमने क्या करना है, ये जो इसमें नून आ रहा है, सब में नून हमें कॉमन मिल रहा है। ठीक है। तो आनी, ऊना और ईना का हम नून ड्रॉप करते हैं। अब जब हम इन सीगों को लिखेंगे तो कुछ चेंजेस आएंगे। पहले 4 सीगे तो सेम ऐसे लिखे जाएंगे। देखिए, यफ़अला, यफ तफ़अला, तफ़अला, तफ़अला। अब बारी आई यफ़अलूना की। यफ़अलूना में जब हम नून इराबी को ड्रॉप करेंगे तो इसकी जगह एक खाली अलिफ लिखा जाए, ऐसे यफ़अलून। फिर तफ़अलूना से तफ़अलून। वाहिद मुअन्नस हाजिर का सीगा, इसका जब हम नून इराबी ड्रॉप करेंगे तो जो हमारे पास ये या हमें खुली लिखी हुई नजर आ रही है, इसको हम इसकी ओरिजिनल फॉर्म में लिख देंगे तो ये हो जाएगा तफ़अली। हमारी सेकंड रो भी मंसूब हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। थर्ड रो को देखते हैं। ये जमा मुअन्नस के दोनों सीगे हैं। इन सीगों में कोई चेंज नहीं है, ये मबनी की तरह एक्ट करेंगे। इनके पीछे इफेक्ट्स आएंगे, ऐसे हरूफ आएंगे जो इनको मंसूब या मजूम करेंगे। ठीक है। उनके आने से ये मंसूब होंगे लेकिन हमें नजर नहीं है। जैसे मबनी अस्मा के पीछे कोई ऐसे हरूफ आते हैं जो उसमें चेंजेस लाते हैं तो वो हमें चेंज नजर नहीं आता। ये भी इसी तरह करेंगे। हाँ, जब हम एनालिसिस करेंगे, जब हम वर्किंग करेंगे, अपनी तरकीब करेंगे किसी भी आयत की, और अगर ये सीगे आ जाए और इनसे पहले आपको कुछ ऐसे हरूफ मिल रहे हैं जो कि इसको खफीफ कर रहे हैं या मंसूब कर रहे हैं, तो हम इनको वहां मंसूब कंसिडर करेंगे। अदरवाइज फेल मुजारे मारूफ जो है वो मरफू ही इस्तेमाल होता है। फेल मुजारे से पहले कुछ ऐसे हरूफ आते हैं जो फेल मुजारे को खफीफ या मंसूब करते हैं। अब हमें उनको स्टडी करना है, वो कौन कौन से हैं जो आकर फेल मुजारे को मंसूब करते हैं। इससे पहले जब हमने इसम को मंसूब करना सीखा था तो हमने देखा था कि इसम को इन्ना के जरिए मंसूब किया गया। उसके बाद मां नाफिया की खबर मंसूब थी। ये भी एक रिजेम्बलेंस आ गई देखिए हमारे सामने। अब फेल मुजारे को मंसूब करने के लिए कुछ हरूफ हैं, कुछ रीजंस हैं जो इसे मंसूब या खफीफ करेंगे। देखिएगा, लन, अन, कई, इदन, ये 4 हरूफ जो हैं ये फेल मुजारे से पहले आकर फेल मुजारे को मंसूब करते हैं या खफीफ करते हैं। इसके अलावा 2 और हरूफ हैं, ली, हमेजारा, हत्ता, ये भी हरफे जर है। ग्रामर वालों के मुताबिक ली और हत्ता ये फेल मुजारे को मंसूब नहीं करते। एक्चुअल में इन हरूफ के बाद एक अन छुपा हुआ है जो कि आगे फेल मुजारे को मंसूब करता है। इसलिए उन्होंने इन दोनों को अपनी इस फेल मुजारे मंसूब की लिस्ट में इंक्लूड नहीं किया। ठीक है। और रीजन यही देते हैं कि ये मंसूब नहीं करते। क्यों? क्योंकि ये हरफे जर हैं, इनका काम तो एक्चुअल में इसम को मजरूर करना है ये। ठीक है। इसी वजह से यहाँ कहा जाता है कि यहाँ एक अन हिडन है जो फेल मुजारे को खफीफ या मंसूब करता है। अब हम इन सब का इस्तेमाल देखते हैं, वन बाय वन करके समझते हैं। इन हरूफ को हरूफ नासिबा भी कहा जाता है। स्टार्ट करते हैं हम लन से।
حرف لن کے اپنے کوئی الگ معنی نہیں ہے، لیکن یہ فعل مضارع کے ساتھ آتا ہے تو کیا کیا کرتا ہے دیکھیے گا۔ فعل مضارع کے ساتھ آ کر اس کو منصوب کرتا ہے، یہ مضارع میں زوردار نفی کا مفہوم پیدا کرتا ہے، فعل مضارع کا معنی مستقبل کے ساتھ خاص کرتا ہے۔ اب کیونکہ اس کا اپنا کوئی ایکچوئل میننگ نہیں ہے، لیکن جب یہ فعل مضارع کے ساتھ آتا ہے، اس پر داخل ہوتا ہے، تو دیکھیے دو طرح کی معنوی تبدیلی لا رہا ہے۔ کیسے؟ پہلی، زوردار نفی کا مفہوم یعنی تاکیدی نفی لے کر آئے۔ سیکنڈ، معنی جو ہے مستقبل میں چلا جائے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم فعل مضارع کی جو ٹرانسلیشن کرتے ہیں وہ حال اور مستقبل میں کرتے ہیں، لیکن اب جب ہمیں فعل مضارع سے پہلے حرف ناصبہ لن ملے گا تو ہم اس کی ٹرانسلیشن مستقبل میں کریں گے، فیوچر میں۔ دیکھیے گا، یفعلو وہ کرتا ہے یا کرے گا، یفعلو کون سا صیغہ ہے؟ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہوا ضمیر اس میں فاعل مستتر ہے۔ پھر لا یفعلو، لا لا حرف نافیہ ہے، فعل مضارع سے پہلے آ کر اس میں نیگیشن لے کر آتا ہے، نفی کا مفہوم لے کر آتا ہے، اور لا کے ساتھ ہم فعل مضارع کی ٹرانسلیشن حال اور مستقبل دونوں طرح سے کرتے ہیں۔ وہ نہیں کرتا ہے یا کرے گا۔ پھر ما یفعل، ما حرف نافیہ ہے، فعل مضارع کے ساتھ آتا ہے اور نیگیشن لے کر آتا ہے، اور فعل مضارع کا ترجمہ حال کے ساتھ مختص کرتا ہے، وہ نہیں کرتا ہے۔ اب ہم لن کے افیکٹس کو سمجھتے ہیں۔ پہلے میں نے آپ کو سمپل نیگیشن دکھائی کہ فعل مضارع میں کیسے آئے گی، اب لن کیسے زوردار نفی کا مفہوم لے کر آئے گا اور مستقبل میں معنی کو لے جائے گا، اس کو سمجھتے ہیں۔ لن کیا کیا کرے گا؟ سب سے پہلے آ کے فعل مضارع کو منصوب کرے گا، زوردار نفی لے کر آئے گا اور معنی مستقبل میں ہو جائے گا۔ لن پلس یفعلو، یفعلو واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہوا ضمیر اس میں فاعل مستتر ہے، لن آ گیا، اس کو منصوب کرے گا، زوردار تاکیدی نفی لے کر آئے گا اور فعل مضارع کا معنی مستقبل میں ہو جائے گا، تو یہ بن جائے گا لن یفعلا، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے یہاں پر فعل مضارع منصوب ہے اور ٹرانسلیشن وہ ہرگز نہیں کرے گا، لن پلس یفعلانی، یفعلانی مثنیٰ مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہما ضمیر اس میں فاعل مستتر ہے، لن اس کو منصوب کرے گا، جب مثنیٰ کے صیغے کو منصوب کرے گا تو یہ نون اعرابی ڈراپ ہو جائے گا، تو یہ بن جائے گا لن یفعلا، وہ دونوں ہرگز نہیں کریں گے۔ اب یفعلا دیکھیے یہاں پر ہمارا فعل مضارع منصوب ہے، کیونکہ پیچھے لن موجود ہے، لن پلس یفعلون جمع مذکر غائب کا صیغہ، ہم ضمیر اس میں ہے، لن اس کو منصوب کرے گا، اس کا نون اعرابی ڈراپ کرے گا اور ادھر ایک خالی الف لے آئے گا۔ دیکھیے لن یفعلو، یفعلو فعل مضارع منصوب، ٹھیک ہے، کیونکہ پیچھے لن موجود ہے، وہ سب ہرگز نہیں کریں گے، لن پلس یفعلنا جمع مؤنث غائب کا صیغہ، ہننا ضمیر اس میں فاعل ہے ہمارے پاس، لن آ جائے گا اور اس کو منصوب کرے گا۔ اب کیونکہ یہ وہ صیغہ ہے کہ جس پر ہمیں افیکٹ نظر نہیں آئے گا، لیکن کیونکہ پیچھے لن موجود ہے تو ہم اس کو منصوب کنسیڈر کریں گے۔ ٹرانسلیشن کیا کریں گے؟ وہ سب ہرگز نہیں کریں گے، تو یہ لن کی ایک پریکٹس تھی، اس افیکٹس کو سمجھیے گا۔ لن نصبرا، لن حرف ناصبہ ہے، نصبرا فعل مضارع منصوب جمع متکلم کا صیغہ ہے، نحن ضمیر اس میں فاعل ہے، اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز ایک کھانے پر صبر نہیں کریں گے، لن یغفرا، لن حرف ناصبہ ہے، یغفرا فعل مضارع منصوب واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، لفظ جلالہ اس کا فاعل ہے، اللہ ان کو ہرگز معاف نہیں کرے گا۔
جب بھی آپ کے سامنے کوئی آیت حدیث جہاں پہ آپ کو لن کا استعمال ملے تو آپ انالیسس کرتے ہوئے اس کے ساتھ لکھ سکتے ہیں حرف نفی و توکید و استقبال، یعنی نفی لے کر آتا ہے، تاکیدی نفی ہوتی ہے اور معنی مستقبل ہے۔ اگلا حرف ہے ہمارے پاس ان۔ ان بہت امپورٹنٹ حرف ہے، اس کو سمجھیے گا۔ فعل مضارع کے ساتھ آ کر اس کو منصوب کرتا ہے۔ اس کو حرف مصدر بھی کہتے ہیں کیونکہ یہ فعل کے ساتھ آ کر مصدر کے معنی دیتا ہے۔ مصدر کیا ہے؟ مصدر نیم آف ایکشن کو کہتے ہیں، کام کے نام ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل اٹھنا، بیٹھنا، پڑھنا، لکھنا، سونا، جاگنا، یہ سب کام کے نام ہیں۔ اسی لیے ان کو حرف مصدری بھی کہا جاتا ہے۔ جب بھی ان آپ کو فعل کے ساتھ ملے گا تو یہ فعل کے معنی کو مصدری معنی میں لے جائے گا، پھر وہاں ہم فعل کا ترجمہ نہیں کریں گے۔ فعل کیا ہوتا ہے؟ فعل میں زمانہ پایا جاتا ہے، جبکہ مصدر میں زمانہ نہیں پایا جاتا، صرف کام کا نام ہوتا ہے فعل میں۔ ٹھیک ہے، ہم نے فعل میں پڑھا تھا نا کہ فعل جو ہے اس میں زمانہ پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہاں مصدر میں ہمیں جو ہے صرف کام کا نام ملے گا، یہاں زمانے کا ذکر ہم نہیں کریں، کیونکہ فعل میں تو کام کے ہونے کو ظاہر کرتے ہیں، اس میں زمانہ اسپیسیفائی کر دیا جاتا ہے۔ ان پلس فعل از اکول ٹو مصدر مؤول۔ اب ان کے ساتھ جب ہمیں فعل ملے گا تو وہ مجموعہ مصدر مؤول کہلائے گا۔ مصدر مؤول جملے میں مبتدا، خبر، فاعل اور مفعول وغیرہ بن کر استعمال ہوتا ہے۔ اب یہاں ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ مصدر مؤول جملے میں کون کون سی پوزیشنز لیتا ہے، کہ وہ مبتدا، خبر، فاعل، مفعول وغیرہ بنتا ہے۔ فعلا، فا عین لام روٹ لیٹر، فعل ماضی کے واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہوا ضمیر اس میں فاعل ہے، اس نے کیا۔ یفعلو فعل مضارع مرفوع، واحد مذکر غائب، ہوا ضمیر اس میں فاعل مستتر ہے، وہ کرتا ہے یا کرے۔ اب یہ دونوں فعل ہیں، فعل ماضی اور فعل مضارع۔ اب مصدر کیا ہوگا اس فعل کا؟ دیکھیے گا، فعل کرنا، مصدر کو ہم منصوب فارم میں لکھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو فعل کرنا۔ اب دیکھیں یہاں پہ نہ آ رہی ہے، کرنا، کھانا، پینا، سونا، اٹھنا، یہ سب مسافر ہیں۔ رہابا فعل ماضی، دال ہا با روٹ لیٹر ہے، واحد مونس میں فاعل ہے، وہ گیا، ٹھیک ہے۔ یذهب فعل مضارع، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہوا ضمیر اس میں فاعل ہے، وہ جاتا ہے یا جائے گا۔ اب یہ دونوں فعل ہیں، ٹھیک ہے، تو کیا بنے گا؟ جانا، اردو میں ہم کیسے کہیں گے؟ جانا، ٹھیک ہے، اور جانا کی عربی کیا ہے؟ ذہابن، ٹھیک۔ اب میں یذهب سے پہلے ان حرف مصدر کو لے آتی ہوں، اس کو ان مصدریہ بھی کہا جاتا ہے۔ ان یذهب، ان مصدریہ آ گیا، یذهب فعل مضارع منصوب، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہوا ضمیر اس میں فاعل ہے۔ سمپل ٹرانسلیشن جب ہم نے کی تھی یذهب فعل مضارع مرفوع کی، وہ جاتا ہے یا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اب کیونکہ فعل مضارع سے پہلے ان آ گیا تو اب فعل مضارع کی ٹرانسلیشن مصدری معنی میں چلی جائے گی، یعنی اب ہم اس کی ٹرانسلیشن جو ہے کریں گے، اس میں مصدری معنی آئے گا، اس میں زمانے کا ذکر نہیں ہوگا، جملے کے معنی کو مصدر میں بدل دے گا، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیے گا، اس کا جانا، اب اس کا جانا کو غور کریں، اس میں کہیں ہمیں زمانے کا ذکر نہیں مل رہا، ہمیں صرف فعل کا نام کام مل رہا ہے کہ وہ، یعنی اس کا جانا۔ جیسے میں آپ کو روٹ لیٹرز بتاتی ہوں تو میں آپ کو بتاتی ہوں نا اس کا مصدری معنی یہ ہے، تو یہ وہ چیز ہے، ٹھیک ہے۔ مصدری معنی میں زمانہ نہیں آپ کو بتایا جائے، زمانہ صرف ہمیں فعل میں ملتا ہے۔
देखिएगा कई, तीसरा हर्फ नासबा है हमारा कई। इसकी ट्रांसलेशन की जाती है ताके, और इसको लामे जारा के साथ भी इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, देखिएगा फेल मुजारे को मंसूब करता है, अपने से पहले फेल की वजह बताता है। अब यहाँ हमें कई के बारे में बताया जा रहा है कि कई क्या करता है। कई फेल मुजारे को मंसूब करता है और अपने से पहले फेल की, यानी इसका मतलब है कई से पहले भी हमें एक कोई फेल मिलेगा, जुमला फेलिया मिलेगा। ठीक है, मजीद समझते हैं इसके पॉइंट्स को। फेल का तर्जुमा फेल में मौजूद अमल के हिसाब से होगा। कई से पहले फेल माजी भी मिल सकता है, लेकिन इसके बाद फेल मुजारे ही मिलेगा। देखें, कई किसी भी फेल के बाद आ सकता है। ठीक है, और उस फेल का मकसद बयान करता है कि वो फेल क्यों हुआ। ठीक है, लेकिन कई के बाद हमें हमेशा फेल मुजारे मिलेगा, और ये फेल मुजारे को मंसूब करेगा। ठीक है, और फिर वहां भी हम इसकी ट्रांसलेशन जमाने के हिसाब से नहीं करेंगे, बल्कि उसमें मौजूद काम या अमल के हिसाब से ट्रांसलेशन की जाएगी। इसको समझते हैं हम एग्जाम्पल से। देखिएगा, नसरत ज़ैनबु उफ्ताहा। नसरत फेल माजी, नून फ़ादरा रूट लेटर, मदद करना। है? अब वाहिद मोहन्नस गायब का सीगा है, सीगा नंबर 4 के बाद फाइल जाहिर मिलता है। ज़ैनबु इसका फाइल है। उफ्ताहा मुजाफ मुजाफ इलैह होकर इसका मफूल हो जाएगा, क्योंकि एक तो नून स्वादरा मुतादी फेल है, और यहाँ पे उफ्ताहा मुरकब इजाफी हालत नसब में है। इधर क्या ट्रांसलेशन हम करेंगे? जैनब ने अपनी बहन की मदद की। अब देखिएगा, कई तफरहा, कई आ गया, यानी अपने से पहले वो फेल की ये वजह बयान करेगा कि ये फेल क्यों हुआ। कई ताके तफरहा, तफरहा फेल मुजारे मंसूब वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा है। हिया ज़मीर इसमें फाइल मुस्ततिर है। ताकि वो खुश हो जाए, फाराहा खुश होना। ठीक है, अब क्योंकि हमारे पास इसमें फाइल हिया की ज़मीर है, तो ताकि वो खुश हो जाए। ज़ैनब ने अपनी बहन की मदद की ताकि वो खुश हो जाए। देखिएगा, अब यहाँ पे कई ने आकर पिछले फेल की वजह बयान की कि उसने क्यों मदद की ज़ैनब ने अपनी बहन की, ताकि उसकी बहन खुश हो जाए। कई लामे जारा के साथ अक्सर इस्तेमाल होता है। देखिएगा, अच्छा, जब कई के साथ अक्सर लामे जारा आता है तो ये लामे जारा हज़फ कर दिया जाता है वहां पर। कदिमतु लकई अफहमल कुरआना। कदिमतु फेल माजी, काफ दाल मीम रूट लेटर है, तापिश तू अना की ज़मीर इसमें फाइल है। ठीक है, मैं आई। ठीक है, काफ दाल मीम आना। लिकई ताके, अफहमा फेल मुजारे मंसूब, फा हा मीम रूट लेटर समझना। वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है, अना ज़मीर इसमें फाइल है। अल कुरआन हालत नस्ब में इसका मफूल है। ठीक है, देखिए ट्रांसलेशन। मैं आई ताकि कुरान समझूं। अब ये फेल माजी मिल रहा है आपको, और बताया जा रहा है कि मैं क्यों आई, ताकि मैं कुरान समझूं। पिछले फेल का यहाँ पर हमें रीजन बताया जा रहा है कि वो क्यों हुआ, क्योंकि मैं कुरान समझना चाहती थी, इसलिए मैं आई। लिकई को ला नाफिया के साथ मिलाकर लिखा जाता है। कैसे लिखा जाएगा देखिएगा, लिकई ला। ठीक है, ये पॉइंट भी लिख लीजिएगा आप लोग। ईदन, ईदन को हरफे जवाब कहा जाता है।
فعل مضارع کو منصوب کرتا ہے، کسی بات کے جواب میں آتا ہے، مستقبل کے ساتھ معنی خاص کر دیتا ہے۔ دیکھیے یہ 3 کام کر رہا ہے، منسوب کر رہا ہے، کسی بات کے جواب میں آتا ہے، یعنی اس سے پہلے کوئی بات چل رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کوئی جملہ ہے جس کے جواب میں یہ اذن آتا ہے اور پھر اس کے بعد جواب دیا جاتا ہے فعل مضارع کے ساتھ، اور فعل مضارع کی ٹرانسلیشن کو مستقبل میں مختص کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، پھر فعل مضارع کی ٹرانسلیشن ہم صرف مستقبل میں کریں گے۔ اذن تب تو یا پھر تو، ٹھیک ہے، اس کی ٹرانسلیشن ہم ایسے کریں گے، اور قرآن مجید میں ہمیں اذن اس طرح سے لکھا ہوا ملے گا۔ اذن تفرح اختها بزینب، تفرح فعل مضارع منصوب، فرح روٹ لیٹر، خوش ہونا واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے۔ صیغہ نمبر 4، اختها مضاف مضاف الیہ، حالت رفع میں ہے، یہ اس کا فاعل ہے۔ بزینبا با حرف جر، زینبا مجرور اسم، متعلق فعل ہو جائے گا۔ ٹرانسلیشن کیسے کریں گے؟ تب تو اس کی بہن زینب سے خوش ہو جائے گی۔ جب ہم نے ابھی پیچھے اس کو کئی کے ساتھ کیا تھا تو تب ہم نے کہا تھا زینب نے اپنی بہن کی مدد کی تاکہ وہ خوش ہو جائے، اب یہ اس کے جواب میں یہاں یہ آیا تب تو اس کی بہن زینب سے خوش ہو جائے گی، تو ہم اس طرح سے اس کو پچھلی اگزامپل سے ریلیٹ کر سکتے ہیں۔ لام جر اسے لام تعلیل بھی کہا جاتا ہے اور اس کی ٹرانسلیشن کی جاتی ہے تاکہ کے ساتھ، ٹھیک ہے، جیسے میں کلاس سے باہر نکلی تاکہ پانی پی سکوں، ٹھیک ہے، وجہ بتانے کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے، حتیٰ حد پہ جا رہا ہے، یہاں تک کہ، اور حتیٰ کے بعد ہمیں ایک ان محذوف ملے گا، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد فعل مضارع منصوب ملتا ہے، حتیٰ کے بعد ایک ان محذوف ہڈن ہوتا ہے۔ قرآن سے پریکٹس کر لیتے ہیں۔ ان تسجدہ، ان ہمارا ان مصدریہ، تسجدہ فعل مضارع منصوب، واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، انتا ضمیر اس میں فاعل ہے۔ اس نے کہا اے ابلیس، کس چیز نے روکا تجھے کہ تو سجدہ کرے، کہ اس کو فوکس کیجئے گا، کہ تو سجدہ کرے اسے جسے میں نے پیدا کیا اپنے دونوں ہاتھوں سے۔ اب دیکھیں تسجدہ کی ٹرانسلیشن مصدر میں چلی گئی، ٹھیک ہے، ان کے تسجدہ تو سجدہ کرے۔ ان تذهبوا بقرتا، ان ہمارا ان مصدریہ آ گیا، تذهبوا تذهبونا تھا، واحد مذکر حاضر کا صیغہ، اور منصوب ہوا تو نون ڈراپ ہو گیا۔ اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے، یقیناً اللہ حکم دیتا ہے تمہیں کہ تم ذبح کرو کوئی گائے، ٹھیک ہے، کہ ان کے تذهبوا تم ذبح کرو، ٹھیک ہے، بقرتن کوئی گائے۔ اب یہاں تذهبوا کی ٹرانسلیشن کیسے کی گئی؟ تم ذبح کرو، فعل مضارع ہے لیکن ٹرانسلیشن مصدر میں چلی۔ لیعبدونی، لی لام تعلیل ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، ہم ضمیر اس میں فاعل موجود ہے۔ اب یہ نون کے نیچے جو زیر آ رہی ہے یہاں پر جائے متکلم جو ہے وہ محذوف ہے، جو کہ مفعول بھی ہی تھی، ٹھیک ہے، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کرے، ٹھیک ہے، لام تعلیل کی ٹرانسلیشن کے یعبدونی، وہ میری عبادت کرے۔ اب یہاں بھی دیکھیں ٹرانسلیشن جو ہے کس طرح سے کی جا رہی ہے، اور ایک اور نوٹ کیجئے چیز کو کہ اس بات کے یہ جو ہے نا وجہ بتانے کے لیے کہ اللہ نے جن اور انسانوں کو کیوں پیدا کیا، ٹھیک ہے، کہ وہ میری عبادت کرے، یہاں یہ وجہ بتانے کے لیے۔ لن ندخلہا، لن ہمارا حرف ناصبہ ہے، ٹھیک ہے،
حرف نفی و توکید و استقبال. ٹھیک ہے، اب یہاں دیکھیے اس نے اس کو منسوب کیا ہے. اب اس کی ٹرانسلیشن کو ذہن میں رکھنا ہے کہ تاکیدی نفی ہوگی اور مستقبل میں ہوگی. حتی حرف جارہ ہے، یہاں ایک ان محذوف مانا جائے گا. یا خروجو یا خروجونا تھا، جمع مذکر غائب کا صیغہ، ہم ضمیر اس میں فاعل تھی. ہم ہرگز اس بستی میں داخل نہیں ہوں گے، حتی یہاں تک کہ یخرجو وہ سب اس بستی سے نکل جائیں. ٹھیک ہے، اب ہم اس سلائیڈ میں حروف ناصبہ اور اس کے اثرات کو ریوائز کر لیتے ہیں ایک چارٹ کے فارم میں. تو دیکھیے گا، لن حرف نفی، ہرگز نہیں کیا اثر کرتا ہے؟ منصوب زوردار نفی معنی مستقبل میں. ان حرف مصدری، ان حرف مصدری منصوب فعل کے ساتھ مل کر مصدری معنی. کئی تاکہ منسوب کرتا ہے، اپنے سے پہلے فعل کی وجہ بتاتا ہے، فعل کا ترجمہ میں موجود عمل کے حساب سے کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اذن حرف جواب، تب تو منصوب بعد کے جواب میں آتا ہے، معنی مستقبل میں خاص کرتا ہے. حتی یہ حرف جارہ ہے، اس کے بعد ہمیں ان محذوف ملے گا یہاں تک کہ. حتی کے بعد فعل مضارع منصوب ملتا ہے اور اس کے بعد ایک ان محذوف ہوتا ہے. لی یہ بھی لام جر ہے، اسے لام تعلیل بھی کہا جاتا ہے. اس کے بعد ایک ان محذوف ہوگا اور لام تعلیل وجہ بتانے کے لیے آتا ہے. آج ہم نے کیا سیکھا؟ آج ہم نے فعل مضارع کو خفیف یا منصوب کرنا سیکھا، فعل مضارع خفیف کی گردان بنانی سیکھی، اور فعل مضارع کو منصوب کرنے والے حروف ناصبہ کی اسٹڈی کی. اللہ تعالی ہم سب کو شرح صدر عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.